मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। हमारे उस्ताद ने एक नसीहत की थी। मैंने जब पहली मर्तबा कुरान सुनाया तरावी में तो बड़ा पसंद किया गया, लोगों ने बड़ी तारीफ़ें की, बड़ा मज़ा आया। हमारे उस्ताद ने कहा कि जब भी कोई तारीफ़ किया करे ना, एक चीज़ सोच लिया करो कि अगर अल्लाह के यहाँ ये काबिल कबूल है ये अमल, फिर तो सुभान अल्लाह। अल्लाह के यहाँ काबिल कबूल नहीं है तो इन तारीफ़ों की, इस शोहरत की, इस इज़्ज़त की 2 टके की हैसियत, ये टके का लफ्ज़ बड़ा ज़बरदस्त है यार। और कमाल है कि बांग्लादेश का टका बहुत ऊपर चला गया है। अब मिसाल ये बनती नहीं है लेकिन मज़ा टके में ही है। तो इन चीज़ों की वैल्यू 2 टके की, आपको जुमला मुकम्मल करना पड़ेगा, नहीं है। हाँ, अगर अल्लाह राज़ी है और इस इज़्ज़त से, शोहरत से ऐसे काम हो रहे हैं जिनसे दीन फैल रहा है दुनिया में, फिर ये बहुत बड़ी नेमत है, फिर ये बहुत बड़ी नेमत। क्योंकि सिर्फ इज़्ज़त, शोहरत, पैसा कारून से ज़्यादा हम कमा नहीं सकते, और इज़्ज़त हम फ़िरौन से ज़्यादा हासिल नहीं कर सकते। दुनिया में बड़े बड़े फंटर पैदा हुए हैं और मार्केट से ऐसे शार्ट हुए कि आज उनका नामो निशान दुनिया से ख़त्म हो गया। माइक से ईको ख़त्म कर दो अल्लाह के बंदो। मुझे अपनी आवाज़ 4 दफ़ा सुनाई दे रही है, तो माइक ना पहले यहाँ बिठा के ना बंदे को चेक कराया करें कैसी आवाज़ जा रही है, ठीक है ना। तो ये जो शोहरत है, ये दौलत है, इज़्ज़त है, सेहत है, अगर अल्लाह राज़ी नहीं है, आखिरत में तरक्की का ज़रिया ये चीज़ें नहीं बन रही हैं, तो रोज़ाना ये लफ्ज़ अपनी ज़बान से कहा करें अपने बारे में, मेरे बारे में नहीं। मेरे बारे में तो मैं खुद ही सोच लूँगा बैठ के। हर शख्स अपने बारे में ये सोच लिया करे कि अबे भाई तेरे को कितनी इज्जत मिल जाए, तेरे पास अबे तबे से बात किया करें अपने आप से। तमीज़ से इंसान कहाँ समझता। लालू खेत में तो वैसे ही थोड़ा सा अबे तबे अच्छा भी लगता है। लालू खेत है ना ये, इसमें तो मज़ा है, अबे तबे का थोड़ा और मज़ा आता है, लुक ही अलग है यहाँ। तो अपने आप से अबे तबे से रोज़ाना बात किया करें। इसके फ़ायदे क्या होंगे वो मैं भी आपको बताऊंगा। डेली 5 मिनट निकाल के अपने आप से बात किया करें, यार तू सुबह उठता है पैसे की फिक्र में घर से निकलता है, हर वक्त तेरे दिमाग पे एक भूत सवार है, पैसा कमाओ, पैसा कमाओ, पैसा कमाओ, पैसा कमाओ, मेरी प्रॉपर्टी, मेरी जायदाद, मेरी दुकान, अभी तक किराए का घर, अभी तक मोटरसाइकिल, अभी तक चिंचियों में, अभी तक W11, यार वो फला कहाँ से कहाँ निकल गया, इतनी दौलत बना ली उसके पास, अपनी गाड़ी है, अपना घर है, और यार वो फला की इतनी इज्जत हो रही है, तू भी उसी के साथ स्कूल में नहीं पढ़ता था। पढ़ता था इसलिए कि कराची में पढ़ता कौन है ना, तो स्कूल में नहीं पढ़ता था ना, पढ़ता था बोलूँगा तो झूठ हो जाएगा ना। तो कराची में जिस स्कूल में तू नहीं पढ़ता था उस स्कूल में वो भी नहीं पढ़ता था, दोनों हम एक साथ क्लास में नहीं पढ़ते थे, लेकिन वो कहाँ निकल गया और मैं वहीं का वहीं खड़ा हुआ हूं। तो ये चीजें ना ये दिमाग पे मुसल्लत रहती हैं। तो 5 मिनट निकाल के ये बोल लिया करें कि अबे ये जो दौलत है ना, और ये जो शोहरत है, और ये जो इज्जत है, इसकी वैल्यू हकीकत में 2 टके की नहीं। क्यों नहीं है भाई 2 टके की? सवाल पैदा होता है ना, सवाल पैदा होता है कि नहीं होता। मेरे बयानात अब बहुत सारे गैर मुस्लिम भी सुनते हैं, मैं उनके कमेंट्स पढ़ता हूँ, नीचे लिखा हुआ होता है बाज़ लोगों ने, असल चीज़ पैसा ही है, ये मौलवी पता नहीं किस चक्कर में डाल रहे हैं लोगों को। ऐसे कमेंट्स नीचे आए हुए होते हैं कि दुनिया की मोहब्बत ख़त्म करो। खुद तो लैंड क्रूज़रों में घूम रहे होते हैं और नीचे दुनिया की मोहब्बत नहीं होनी चाहिए। कहता है असल क्या है? कल एक गैर मुस्लिम के कमेंट्स मैंने पढ़े, वो कह रहे असल पैसा है तो सब कुछ है, पैसा नहीं है तो
2 टके की वैल्यू नहीं है। लेकिन इस्लाम क्या कहता है? पैसे की वैल्यू इस्लाम की नजर में 2 टके की नहीं। अब टके टके की बात करते हैं हम बैठ के कि किसकी बात 2 टके की है, किसकी बात सही है। इस्लाम का दावा क्या है? ये इज्जत, ये शोहरत, 2 ही चीजें हैं ना दुनिया। इज्जत शोहरत को आप एक ही समझ लें, शोहरत होती है तो इज्जत होती है, इज्जत होती है तो शोहरत, दोनों चीजें लाजिम मलजूम है, अक्सर हमेशा नहीं। और दूसरी चीज है दौलत। इन 2 चीजों के पीछे आज का नौजवान भाग रहा है बहुत स्पीड के साथ, इतनी स्पीड के साथ भाग रहा है कि बस ये 2 चीजें मिल जाएं। कोई अगर डॉक्टर बन रहा है, क्यों बन रहा है? ऊपर से बोलेगा गरीबों का इलाज करने के लिए, असल में होगा किसके लिए? नोट छापने के लिए। अब हमारी थोड़ी सी शोहरत हो गई तो लोग कमेंट्स कर रहे होते हैं, मेरा दिल चाहता है मेरा बच्चा मुफ्ती तारिक मसूद जैसा बने। अबे भाई, हमसे बड़े बड़े उलमा मौजूद हैं, उन जैसा क्यों नहीं बने भाई? कह रहे नहीं जी, जर्मनी जाएगा, पेरिस जाएगा भाई नॉर्वे से घूम के आएगा। अच्छा, नीचे लोगों ने ना बड़े अजीब अजीब कमेंट्स होते हैं, मुझे उन कमेंट्स के पढ़ने का बड़ा फायदा होता है, पता चलता है पब्लिक जा किधर को रही है। पहले होता ये था, मौलाना साहब जो बयान करते थे वंस अपॉन अ टाइम, सारे मुरीदीन बैठे होते थे, जितना भी उल्टा सीधा करे कोई एतराज करने वाला नहीं। भाई हजरत जी ने फरमाया है तो क्या कह सकते हैं हजरत जी? हजरत जी चाहे सुबह शाम फेंकते रहे, बैठ के फेंकते रहे, तो जाहिर है कोई नेगेटिव कमेंट्स करते हुए डरेगा ना, ज्यादा ज्यादा बयान सुनना छोड़ देगा, किसी और मस्जिद चला जाएगा। एक मौलाना साहब मेरे पास आए, कहने लगे मुफ्ती साहब आप मेरे बयान सुना करो, इतने जबरदस्त बयान होते। मैंने कहा कि यूट्यूब पे डाल के देखो, कमेंट से पता चलेगा जबरदस्त होते हैं या नहीं होते। आपके मुरीदीन तो यही कहेंगे हजरत जी का बयान बहुत अच्छा। यूट्यूब पे डालोगे, वहां ओपन दुनिया है, कोई कितनी भी बड़ी गाली निकाल दे, उसको पता है कि कोई पुलिस नहीं है मुझे पकड़ने वाली। कोई है पुलिस? वहां ओपन माइंड से लोग कमेंट्स करते हैं। वहां मैंने कहा आप डालें बयान, पता चलेगा। तो मैं कमेंट्स पढ़ता हूं उमूमन, तो गैर मुस्लिम क्या कहते हैं? अबे भाई पैसा ही सब कुछ है। पहले मैं एक छोटी सी बात कर दूं, फिर इस मौजू पर आता हूं। ये जो लोग कहते हैं ना, मौलाना लोग गाड़ियों में घूम रहे हैं, मौलाना लोग जहाजों में सफर कर रहे हैं, इनकी बड़ी अय्याशी है, तो आप अपने बच्चों को मौलाना बना दो यार। कौन नहीं चाहता? ये जो आप इतना कुछ कोशिश कर रहे हैं इसीलिए ना कि इज्जत भी मिले और पैसा भी, तो बना दो ना मौलाना। पता ही नहीं मिलेगा सही है ना सैकड़ों में किसी एक के साथ दुप्पल लग जाता है ये। हम जब मदरसे पढ़ने के लिए आए तो 2 चीजें हमारे सामने थी कि ना शोहरत होगी और ना पैसा। ये मैं बार बार बयान कर चुका हूं। मैं 2 चीजें दिमाग से निकाल के आए थे भाई, अब इज्जत शोहरत और पैसे के अलावा सब कुछ मिलेगा, और सवाब ही रह गया। अब हम जब मदरसे में आए ना हजरत मुफ्ती रशीद अहमद साहब रहमहुल्लाह के पास, तो हमारे दिमाग में ये था कि अब इज्जत गई तेल लेने। मौलवियों की क्या इज्जत होती है यार? आप कहते हैं बड़ी इज्जत होती है, लोग झुक झुक के सलाम करते हैं, इतनी ही है, लिफ्ट कराने के लिए कोई तैयार नहीं होता। और ऐसा मलामती फिरका है ना, हर नजला मौलवियों पे डाला जा रहा है। जिस स्कॉलर को मशहूर होना होता है ना, वो फौरन कहते हैं मौलवी आपको ये बातें कभी नहीं बताएंगे, मैं बता रहा हूं। अबे तू बता दे, अच्छी बात है, तो मौलवियों को क्यों कह रहे कि वो नहीं बताएंगे? सुना होगा ना आपने, बहुत से लोग, मौलवी आपको कभी नहीं बताएगा, मैं बता रहा हूं। तूने क्या सारे मौलवी सुन के देखे हैं? आपने जो पॉजिटिव काम करना है कर लो, ये क्यों कह रहे कि वो नहीं बताएगा, मैं बताऊंगा आपको। आप बता दो भाई। कोई डॉक्टर मशहूर होना चाहता है ना यूट्यूब पे, वो पता क्या कहते हैं, कोई डॉक्टर आपको ये बात नहीं बताएगा। अब तो मैं जब ये बयान किया, मैंने पिछले हफ्ते घर गया तो यूट्यूब पे क्लिप आया हुआ था, उस पे लिखा हुआ था ये बातें कोई डॉक्टर नहीं बताएगा। क्लिप का नाम ही यही था। लोग थोड़ा थोड़ा, भाई कोई डॉक्टर नहीं बता रहा यार। समझ लो, जो बात आपको कोई मौलवी नहीं बताएगा, इसका मतलब वो बात है ही नहीं, वो गलत बात है, तभी कोई मौलवी नहीं बता रहा वो। ये एक मिर्रीख से एक नया आया है मार्केट में, जमीन पे तो इस किस्म की कोई चीजें नहीं है, ये कोई नए उलूम लेकर आया है चांद से, यही बताएगा अब कायनात में पैदा हुआ है।
وہ جھوٹ بول رہا ہے, غلط گائیڈ کر رہا ہے آپ کو. سارے مولوی بتاتے ہیں. ہاں کچھ غلط لوگ بھی ہوتے ہیں, وہ تو ہر فیلڈ میں, کچھ ڈاکٹر غلط بھی ہوتے ہیں, کچھ حکیم غلط بھی ہوتے ہیں, تو کچھ مولوی غلط بھی ہوتے ہیں. یہ تھوڑی کہ سارے مولوی. نہ کبھی یہ لوگ کسی مدرسے میں گئے ہوتے ہیں, کسی ریلائبل مدرسے میں, نہ کبھی کسی علماء کے درسوں میں جا کے بیٹھے ہوتے ہیں, بس پھینک رہے ہوتے ہیں, کوئی مولوی نہیں بتائے گا, کوئی مولوی نہیں بتائے گا. تو جو ڈاکٹر یہ کہہ رہا ہے نا یوٹیوب پہ کہ یہ بات آپ کو کوئی ڈاکٹر نہیں بتائے گا, فوراً چینل کو انسبسکرائب کر دو. بولو یار کوئی نئی چیز مارکیٹ میں لائے, یہ بہت بڑا پھینکو ہے, اس کے پاس وہ علوم ہے میڈیکل سائنس کے کہ جو علوم آج تک کسی ڈاکٹر کو خواب میں بھی نہیں پتا چلے. تو میڈیکل سائنس کا علم یونیورسٹیوں میں پڑھایا جاتا ہے, وہ کامن ہے, وہ سب چیزیں سب کو پتہ ہے. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے؟ اور جدید تحقیق پتہ نہیں کیا جدید تحقیق کے نام پہ آ رہا ہے. انسان پرانا ہے یا جدید ہے؟ تو پرانی تحقیق زیادہ اچھی ہے, وہ تجربے سے گزر چکی ہے, ٹھیک ہے نا. تو غیر مسلم بھی نیچے کمنٹس کر رہے ہوتے ہیں. ان کمنٹس میں ہاں ایک تو یہ اعتراض کرتے ہیں مولانا لوگ گھوم رہے ہیں, تو بھائی اپنے بچوں کو بنا دو مولانا. بعض کہتے ہیں ہم چاہتے ہیں ہمارا بچہ بھی ایسا بنے. بھائی آپ کوشش کرو آپ کا بچہ نیک بن جائے, انسان کا بچہ بن جائے, کسی کی عزت شہرت دیکھ کے کبھی دھوکے میں نہ ہو. جس کو عزت شہرت ملی اس کو شریعت حکم دیتی ہے دھوکے میں نہ ہو, تو اس کی عزت دیکھ کے آپ کیوں دھوکے میں آؤ گے؟ اصل آخرت ہے, آخرت کا کچھ پتہ نہیں ہے کیا ہونے والا ہے. آخرت تو اللہ راضی ہے تو بھائی گمنامی کی زندگی میں کامیاب, اللہ راضی نہیں ہے تو اس قارون جیسی دولت مل جائے, فرعون جیسی حکومت مل جائے, اس دنیا کی ویلیو 2 ٹکے کی اللہ کی نظر میں نہیں ہے. کیوں نہیں ہے یہ میں ابھی بتا رہا ہوں آپ کو. سمجھتے ہو بات کو؟ کوئی حیثیت نہیں ہے اس کی. اب 2 ٹکے کی کیوں نہیں ہے؟ غیر مسلم لوگ کہتے ہیں کہ 2 ٹکے تو دور کی بات. ٹکے سے پھر مجھے پاکستانی کرنسی یاد آتی ہے, اتنی سستی ہو گئی ہے. ایک صاحب کل مجھے کہنے لگے ہر مال 2 روپے کا. میں نے کہا 2 روپے میں تو آج کل 2 روپے نہیں ملتا. حقیقت ہے, 2 روپے خریدنے جاؤ وہ 6 روپے کے ملیں گے آپ کو, اس لیے کہ کاغذ کی ویلیو بڑھ گئی ہے نا. 2 روپے میں جو کاغذ استعمال ہوا کرتا تھا نا, وہ آج 4 روپے سے زیادہ مہنگا ہو گیا ہے. تو ہو سکتا ہے کل ہم بوریاں بھر بھر کے روٹیاں لینے کے لیے جائیں. پاکستان کے معاشی حالات, پھر بھی آپ پاکستان سے بھاگے نہیں. وجہ اس کی ہے کہ یہاں اللہ نے برکت بہت رکھی ہے. ہم بچپن سے سنتے آ رہے ہیں مہنگائی ڈبل ہو رہی ہے, لیکن لوگوں کی توندیں کھا کھا کے نکلتی ہی جا رہی ہیں. آج تک ہم نے غربت میں کسی کو پتلا ہوتے نہیں دیکھا. برکت ہے یہاں پہ بھائی, مہنگائی کے باوجود پتہ نہیں کیا سسٹم ہے اللہ کا. پاکستان کو اللہ نے ایسا جغرافیہ دیا ہے نا, ایسی لوکیشن دی ہے کہ اس کا یہ بینک کرپٹ ہو ہی نہیں سکتا. ماہرین کہتے ہیں, اگر وہ غلط کہتے ہیں تو پھر وہی جانے, ایسا نہ کوئی بینک کرپٹ ہو جائے میرا بیان لوگ چلا رہے ہوں کہ انہوں نے کہا تھا. جو ماہرین ہے نا وہ پتہ ہے کیا کہتے ہیں, جو میں نے سنا ہے ان سے, کہ پاکستان بینک کرپٹ نہیں ہو سکتا. اللہ نے پاکستان کو لوکیشن ایسی دے دی ہے کہ اس کو نہ چائنا بینک کرپٹ ہونے دے گا نہ سعودیہ ہونے دے گا. سمجھ رہے, کیونکہ اس کا نقصان ہوا نا تو یہ دونوں ملکوں کا کباڑا ہو جائے گا. تو ہم کتنے ہی گندے مندے ہو جائیں نا, نوچ کے بھی ملک کو کھائیں. یہ دونوں ملک ہم کے زبردستی, خدا کا واسطہ میری خاطر 2 نوالے مجھ سے لے لو, تم گئے نا تو ہم بھی کیا ہو جائیں گے, ہم تباہ ہو جائیں گے. کیونکہ بیچ میں ہے نا, ادھر انڈیا ہے ادھر چائنا ہے, تو چائنا نہیں چاہتا کہ ہم مریں, اس کو پتا یہ مرے تو میں بھی گیا. ادھر سعودی عرب, ہماری فوج اس کو سپورٹ کرتی ہے سعودی عرب کو. سعودیہ کو معلوم ہے پاکستان مارکیٹ سے شارٹ ہوا تو سعودیہ کا ڈیفنس مارکیٹ سے شارٹ. تو بڑے اللہ نے ایسا بنا دیا ہم کو, تبھی تو ہم بدماشی کے ساتھ گھوم رہے ہیں. یہ بالکل ایسے جیسے کسی کا قرضہ لے کے کوئی بھاگ جائے نا. قرضہ لے کے وسیم نے قرضہ لیا ستار سے اور مارکیٹ سے شارٹ ہو گیا, تو ستار چاہے گا ساری دنیا مر جائے, وسیم کبھی بھی نہ مرے. یہ گیا نا تو میرا قرضہ بھی قبر میں چلا جائے گا. ہم لوگ کا یہ حال ہوا اس وقت, صحیح ہے نا. ہمیں نہیں مرنے دیں گے اتنے آرام سے. ان کو پتا ہے بھائی یہ مر گئے نا, انہوں نے ہم سب لوگ سے اتنے پیسے لیے ہیں, اتنا کچھ ہمیں سپورٹ کر رہے ہیں کہ یہ گئے نا تو ہم بھی کیا ہو جائیں گے. تو آپ چاہتے ہو کہ جس نے مجھ سے قرضہ لیا ہے وہ ہمیشہ زندہ رہے, میرے مرنے سے پہلے نہ مرے.
رپورٹ ہے, صحیح بھی ہو سکتی ہے, تجزیہ نگار کہتے ہیں, بظاہر صحیح لگتی ہے, آگے اللہ ہی جا رہی ہے. میں امید کیجیے آپ کو کر رہا ہوں کہ بھائی جتنا بھی حالات خراب ہو جائیں ملک سے بھاگنے کی بالکل بھی ضرورت نہیں ہے. بھاگ کے جاؤ گے کہاں تم؟ وہاں بڑے جتنا ڈالر مہنگا ہو لیکن وہ بڑا مہنگائی ہے وہاں پہ. ہاں کمانے کے لیے جاتے ہو, یہاں بھیجو پھر صحیح ہے, وہاں رہ کے بہت مسائل ہے. خیر, تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ اسلام یہ کہتا ہے کہ یہ جو عزت ہے, یہ جو دولت ہے, اللہ کی نظر میں اس کی ویلیو 2 ٹکے کی نہیں ہے. غیر مسلم بیانات میں کمنٹس کرتے ہیں کہ ٹکا تو بہت کم کہہ دیا, اصل تو ہے ہی یہی. اصل کیا ہے؟ اصل تو پیسہ ہے. پیسہ ہے تو عزت بھی ہے, پیسہ ہے تو دبدبہ بھی ہے, پیسہ ہے تو اپنی مرضی کا کھاؤ, پیسہ ہے تو اپنی مرضی کا لائف اسٹائل. غریب ہو تو وہ ایک آیا تھا نا, بی سے بغیرت ہوتا ہے غریب, اور اے سے پتہ نہیں کیا ہوتا ہے, اور سی سے کیا ہوتا ہے. وہ یوٹیوب کوئی آیا تھا موٹیویشنل, اس نے غریبوں کو اتنی گالیاں دی ہیں. تو اب ہمارے ہاں تو ویسے ہی غریب آدمی اور ٹھٹرنا شروع ہو گیا وہ بیچارہ, کہ ایک تو غریب ہوں, اوپر سے میں بغیرت بھی ہوں, بی سے, سی سے میں کمینہ بھی ہوں. کیسے ہوتا ہے ویسے تو کمینہ. تو اسلام کہتا ہے کہ غربت کوئی عیب بولو نہیں, 2 ٹکے کی ویلیو نہیں ہے اللہ کی نظر میں. پہلے تو میں یہ بتاتا ہوں کہ اسلام یہ کہتا بھی ہے کہ نہیں کہتا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کچرے کے ڈھیر پر ایک مری ہوئی بکری کا مرا ہوا بچہ دیکھا. بکری کا مرا ہوا بچہ, بدبودار, منتن. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں کون ہے جو اس کو اتنے پیسوں میں خریدے گا؟ صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ, یہ مرا ہوا بدبودار اس سے کون خریدے گا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کی نظر میں دنیا کی حیثیت اس مردار سے بھی کم ہے. دنیا کسے کہتے ہیں؟ یہی ہے نا, دولت اور شہرت, اسی کو دنیا کہا جاتا ہے نا. اور غیر مسلم کیا کہہ رہا ہے؟ سب کچھ کیا ہے؟ یہی ہے. اور جب غیر مسلم کہتے ہیں نا دنیا سب کچھ ہے, یا جو شخص یہ کہتا ہے کہ دنیا سب کچھ ہے, تو اللہ کی نظر میں اس شخص کی ویلیو بھی 2 ٹکے کی بولو نہیں رہتی. وہ بھی ویلیو نہیں رہتی اللہ کی نظر میں اس کی. ایک بزرگ تھے نا, ان سے کسی نے پوچھا کہ بادشاہ نے کہا کہ میں آپ کو یہ دینا چاہتا ہوں, یہ انعام دینا چاہتا ہوں. بادشاہ نے کہا تو میری لونڈی کا لونڈا ہے, میری غلام کا کیا ہے؟ غلام ہے, تو مجھے کیا گفٹ دے گا؟ بادشاہ کو بڑا غصہ آیا, یار مجھے اپنے غلام کا بھی غلام کہہ دیا یار, کوئی 2 ٹکے کی ویلیو نہیں چھوڑی میری. بادشاہ نے بلایا جی آپ نے یہ کیسے کہہ دیا؟ انہوں نے کہا دیکھو تو دنیا پرست ہے, دنیا کا غلام ہے. تو کیا ہے؟ دنیا کا غلام, دنیا کے پیچھے بھاگتا ہے, محبت کرتا ہے دنیا سے, اور دنیا میری غلام ہے. میں دنیا کے پیچھے نہیں بھاگتا, دنیا میرے پیچھے. غلام آقا کے پیچھے بھاگتا ہے نا, تو میں تو اس دنیا کو لفٹ نہیں کراتا, پھر بھی میرے پیچھے بھاگتی ہے, اور جو میرے پیچھے بھاگ رہی ہے تو اس کے پیچھے بھاگ رہا ہے, تو میرے غلاموں کا کیا ہے؟ غلام. تو ان بزرگ کی نظر میں بادشاہ کی حیثیت 2 ٹکے کی بولو نہیں تھی. ہو سکتا ہے ٹکا کل اور قیمت بڑھ جائے اس کی, جب ہمارا بیان چلے گا نا یوٹیوب پہ تو ٹکے کی ویلیو ہو سکتا ہے بڑھ جائے. ہم تو ٹکے کی ویلیو گرا رہے ہیں 2 ٹکے, لیکن اس سے ٹکا اور پھیلے گا دنیا میں, ٹکے میں بزنس اور شروع ہو جائے گا. تو اب بات یہ ہے کہ میرے بھائی اللہ میاں یہ کیوں کہتے ہیں؟ ہم تو دیکھتے ہیں دولت سے سب کچھ آتا ہے. سب سے پہلی بات پیسہ ہوتا ہے, اپنی مرضی کا کھا سکتے ہو. غریب کھا سکتا ہے اپنی مرضی کا ہے بھائی. پیسہ ہوتا ہے, رشتہ ملے گا آپ کو. جو ہم 4 شادیوں میں بیان کرتے ہیں وہ شروع کہاں سے ہوتی ہیں؟ جب پیسہ نہیں ہوگا تو کوئی لفٹ کرائے گا آپ کو؟ بولتے کیوں نہیں؟ پھر اگر شادی ہو گئی آپ کی بالفرض, پیسہ ہوگا تو بیگم ساتھ میں رہے گی, نہیں ہوگا تو مارکیٹ سے شاٹ. وہ میں لطیفہ سناتا ہوں نا, گرل فرینڈ, وہ بوائے فرینڈ نے گرل فرینڈ سے کہا
کہ میرے پاس میرے دوست وسیم جیسا بنگلہ تو نہیں ہے دل میں جگہ دے سکتا ہوں، میرے پاس اس جیسی لینڈ کروزر تو نہیں ہے پلکوں میں بٹھا کے گھما سکتا ہوں تمہیں، میرے پاس اس جیسی دولت تو نہیں ہے اتنی آنکھوں کی ٹھنڈک بنا سکتا ہوں. اس طرح پھینکے جا رہا تھا نا. پھر آخر میں کہتے اور تمہیں کیا چاہیے؟ اس نے کہا وسیم، تمہارے دوست وسیم کا نمبر چاہیے، اپنا نمبر پکڑو، اس کا نمبر چاہیے. تو سوال پیدا ہوتا ہے سارے کام اس دنیا سے ہوتے ہیں، اس پیسے سے ہوتے ہیں، تو آپ کیسی بات کر رہے ہیں کہ یہ 2 ٹکے کی اسلام کی نظر میں اس کی ویلیو نہیں ہے؟ دیکھو ان کاموں کی ویلیو نہیں ہے اسلام کی نظر میں جو اس پیسے سے ہو رہے ہیں. ان کاموں کی ویلیو ہوتی نا تو پیسے کی بھی ویلیو ہوتی. آپ کہہ سکتے ہیں یار ایک طرف آپ 4 شادیوں پہ بیان کر رہے ہو، ایک طرف کہہ رہے ہو کہ پیسے سے شادی ہوتی اور شادی کی ویلیو نہیں ہے بھائی. ایک طرف آپ کہتے ہو کہ کھانا پینا فرض ہے، کھانا آتا کس سے ہے؟ پیسے سے، اور کھانے کی ویلیو نہیں ہے بھائی. کوئی بات ہوئی ہے کرنے کی؟ عجیب تضاد. اصل میں اللہ کی نظر میں نا اس دنیا ہی کی ویلیو نہیں ہے، نہ کھانے کی، نہ شادی کی، نہ بچوں کی، نہ گاڑی کی، نہ بنگلے کی. اللہ کہتا ہے میں نے جس کام کے لیے پیدا کیا ہے نا اس کو کر کے آ گئے کامیاب، اس کو کیے بغیر آ گئے کباب پراٹھے کھاؤ تم 4 شادیاں کرو تم، بچے ہوں تمہارے نہیں ہوں، مجھے اس سے غرض. میں نے جو کام ذمے لگایا ہے اس کی ویلیو ہے. اس کام کو فوکس کرنے کے دوران اگر پیسہ بھی آ جائے نور اللہ نہ نور. جو کام تمہیں دے کے بھیجا گیا ہے دنیا میں وہ اصل ہے، وہ نہیں کیا تو 2 ٹکے کی ویلیو نہیں ہے.